अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम टू डॉक्टर मुफीद यूट्यूब चैनल। हजरत बहलोल सीरीज की चौथी वीडियो में खुश आमदीद। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताता चलूं कि हजरत बहलोल दाना एक बहुत ही बड़े आलिम दीन थे और अपने दौर के बहुत ही बड़े दानिश्वर थे। उनका असल नाम वहाब इब्न अमर था, मगर लोग उनको बहलोल नाम से जानते थे क्योंकि वो अपनी जिंदगी का निस्फ हिस्सा खुद को दीवाना जाहिर करते रहे। वो एक बहुत ही बड़े दानिश्वर थे, मगर किसी मसलहत के तहत खुद को दीवाना जाहिर करते थे और बगदाद के बाजारों में एक लकड़ी के घोड़े पर सवार होकर घूमते रहते और लोगों की इस्लाह करते रहते। तमाम शहर में बहुत ही मकबूल शख्सियत के हामिल थे। लोग उनसे मोहब्बत करते और अपने मसले मसाइल उनको बताते। वो लोगों को बहुत ही बेहतरीन मशवरे देते और दीन इस्लाम के मुताबिक उनको नसीहत भी करते रहते। दोस्तों, मजाह और खुश मिजाजी उनकी शख्सियत का नुमायां उज़्व थी, जिसकी बिना पर लोग उन्हें बहलोल कहते थे, जिसका मतलब सच्चा और खुश अखलाक इंसान है। वो अक्सर लोगों की मदद करते और गरीब लोगों और छोटे बच्चों से मोहब्बत रखते थे। अक्सर रात को अपने शहर के मुफलिस लोगों की खुफिया तौर पर मदद करके चले जाते और किसी को मालूम भी ना होता कि उनकी मदद किसने की है। इनकी जहानत और दानिशमंदी देखकर कोई ये मानने को तैयार न होता था कि ये शख्स दीवाना है। ज़माना कदीम से हजरत बहलोल की हिकायत सीना बसीना चलती आ रही हैं और हमेशा हमें उनसे बहुत ही बेहतरीन और जिंदगी बदल देने वाले सबक हासिल होते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में भी मैं आपको हजरत बहलोल का एक किस्सा सुनाने लगा हूँ। दोस्तों, हुआ कुछ यूं कि शहर बगदाद के करीब एक रेगिस्तान में एक चरवाहा रहा करता था। वो बहुत ही गरीब था और उसके पास चंद ही बकरियां थी। वो और उसकी बीवी सारा में एक खेमे के अंदर रहा करते थे। एक खेमा, चंद बर्तन और एक गधे के अलावा उनके पास कुछ न था। उसकी बीवी हर वक्त उससे शिकायत करती रहती थी कि तुम मुझे कुछ नहीं ला कर देते, यहाँ तक कि हमारे पास 2 वक्त खाना भी मुयसर नहीं है। तो ये बातें कुछ दिन चलती रहीं और आखिरकार बीवी की रोज की बातों से तंग आकर उसने अपनी बकरियां बेच डाली। इस तरह कुछ अर्सा तो इनका गुजर बसर अच्छे तरीके से हो गया, मगर फिर जब इनके पास सिर्फ 7 दिरहम बाकी रह गए तो दोबारा उनको ख्याल आया कि अब क्या होगा, और वो दोबारा बहुत ही परेशान हो गए। तो उसने सोचा कि क्यों ना कोई कारोबार कर लिया जाए और बगदाद शहर में जाकर रहा जाए। तो उन्होंने करीब ही किसी इलाके से चंद अखरोट खरीदे और बगदाद कारोबार के घर से चले गए। अब उनके पास सिर्फ 2 दिरहम बाकी थे। बगदाद के करीब जब वो पहुंचे तो उसकी बीवी बोली कि मुझे बहुत प्यास लगी है। उसने कहा कि सब्र रखो ऐ औरत, बगदाद पहुंचकर हम खाना भी खाएंगे और पानी भी पिएंगे। आज हमारे पास 2 दिरहम हैं जो आज के लिए हमारे काफी होंगे और कल हमारा मुनाफा भी अखरोटों से कुछ ना कुछ आ जाएगा तो हमारे हालात बेहतर हो जाएंगे। जब वो बगदाद पहुंचे तो उसकी बीवी ने दोबारा पानी का मुतालबा किया तो वो पानी ढूंढने निकल पड़ा। वो एक दुकान पर गया जहां पर पानी मौजूद था। उसने दुकानदार से पानी का तगाजा किया तो दुकानदार उससे पूछने लगा कि तुमको कितने पैसों का पानी चाहिए। ये सुनकर वो बहुत ही हैरान हो गया कि तुम लोग यहाँ पर पानी के भी पैसे लेते हो। हम तो यहाँ पर मेहमान हैं और हम लोग तो सहरा में भी मेहमान से पानी के पैसे नहीं लेते, बल्कि उसको पानी भी पिलाते हैं और खाना भी खिलाते हैं। तो दुकानदार कहने लगा कि ये बातें मुझे नहीं मालूम, तुमने अगर पानी खरीदना है तो खरीदो वरना यहाँ से चले जाओ। ये बातें हो ही रही थी कि हजरत बहलोल का वहां से गुजर हुआ। ये तमाम बातें सुनकर वो भी दुकान में आ गए और दुकानदार से कहने लगे कि ये शख्स, तुमने ये पानी कहां से लिया है? तो दुकानदार कहने लगा कि बारिश हुई, मैंने पानी जमा कर लिया। तो हजरत बहलोल ने कहा, तो बारिश किसने भेजी? तो उसने कहा, बेशक अल्लाह ताला ने। तो हजरत बहलोल ने कहा, बादल किसकी मर्जी से आया? तो उसने कहा, बेशक अल्लाह ताला की मर्जी से आया। तो पानी तुमको किसने दिया? तो वो बोला कि बेशक अल्लाह ताला ने दिया है। तो हजरत बहलोल बोले, तो तुम क्यों फिर पानी के पैसे का मुतालबा कर रहे हो, जबकि ये नेमत तो अल्लाह ताला ने सबके लिए अता की है। ये सुनकर दुकानदार बहुत ही शर्मिंदा हुआ और वो उस मुसाफिर को मुफ्त पानी देने पर मजबूर हो गया। इस तरह से मुसाफिर खुशी खुशी
پانی لے کر اپنی بیوی کے پاس آیا. اس نے خود بھی پانی پیا اور اپنی بیوی کو بھی پانی پلایا اور حضرت بہلول کو بہت دعائیں دینے لگے. کچھ دیر بعد جب وہ بازار میں گھوم رہے تھے تو ان کا سامنا شہر کے داروغہ سے ہوا. شہر کے داروغہ نے فوراً ان سے پوچھ گچھ کرنا شروع کر دی کہ تم لوگ کون ہو, کہاں سے آئے ہو اور کیا بیچ رہے ہو. تو انہوں نے کہا کہ ہم شہر بغداد کے پاس ہی ایک صحرا سے آئے ہیں اور یہاں پہ اخروٹ بیچنے کے غرض سے آئے ہیں. تو داروغہ کہنے لگا کہ یہ اخروٹ مجھے تو صحیح نہیں لگ رہے, یہ اخروٹ تم کہاں سے لائے ہو, یہ کون سے اخروٹ ہیں؟ تو انہوں نے کہا یہ شامی اخروٹ ہیں, ہم یہ شام سے لائے ہیں. تو داروغہ نے کہا مجھے چکھ کر دیکھنا پڑے گا, اور یوں ایک اخروٹ اٹھا کے داروغہ نے کھا لیا اور کہنے لگا اس سے تو مجھے ابھی بھی پتہ نہیں چلا, مجھے تو نہیں لگ رہا کہ یہ شامی اخروٹ ہیں, اگر یہ واقعی شامی ہیں تو مجھے ایک اور چکھ کے دیکھنا پڑے گا. تو یہ دیکھ کر اس شخص نے داروغہ کا ہاتھ روک لیا اور کہنے لگا کہ تم تو میرا نقصان کر رہے ہو, یہ شامی اخروٹ ہیں, میں تم سے جھوٹ نہیں کہہ رہا. یہ دیکھ کر داروغہ کو بہت غصہ آ گیا اور اس نے کہا کہ میں شہر کا داروغہ ہوں اور تم مجھے روک رہے ہو کھانے سے. تو وہ شخص کہنے لگا کہ اگر یہاں پر خلیفہ بھی ہوتے تو ان کو بھی میں نہ کھانے دیتا, یہ تو تم میرا نقصان کرا رہے ہو. داروغہ کو بہت غصہ آیا اور غصے میں وہ وہاں سے چلا گیا اور کہنے لگا کہ تم بہت پچھتا ہوگے. بعد میں جب رات ہوئی تو حضرت بہلول ان دونوں میاں بیوی کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے آ پہنچے اور ان کو کھانا دے کر چلے گئے. دیر رات کو اب ان کے پاس رہنے کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا تو وہ شہر بغداد کی گلیوں میں ادھر ادھر گھوم ہی رہے تھے کہ پھر سے شہر کے داروغہ کے ساتھ ان کا سامنا ہوا. اسی شام خلیفہ نے شہر میں یہ اعلان کروایا تھا کہ جو شخص بھی عوام الناس کے لیے کسی قسم کا مسئلہ پیدا کرے گا یا عوام الناس کو کسی قسم کی کوئی پریشانی دے گا تو اس شخص کو قید خانے میں ڈال دیا جائے گا. جب داروغہ نے ان کو رات کو ادھر ادھر پھرتے دیکھا تو کہنے لگا کہ اب تو بدلے کا وقت آ گیا ہے, اب مجھ سے بچ کر کہاں جاؤ گے, اب تو میں تم لوگوں کو قید کر کے قید خانے میں ڈالوں گا. تو وہ شخص کہنے لگا کہ ہم نے ایسا کون سا گناہ کیا ہے کہ تم ہمیں قید خانے میں ڈالو گے. تو داروغہ کہنے لگا کہ کیا تم نے نہیں سنا کہ شہر میں اعلان ہوا ہے کہ جو شخص بھی عوام الناس کے لیے کسی قسم کے مسئلے کا باعث بنے گا اس کو قید خانے میں ڈال دیا جائے گا. تو اس نے کہا کہ ہم کون سے مسئلے کا باعث بنے ہیں. تو داروغہ کہنے لگا کہ تمہارا گدھا اور تمہاری بیوی رات کے اس پہر تم لوگ گلیوں میں چل رہے ہو اور تم لوگوں کے پاؤں کی آواز سے لوگوں کی نیند خراب ہو رہی ہے اور اس طرح سے لوگ پریشان ہیں. یہ تمام واقعہ حضرت بہلول کے گھر کے پاس ہی ہو رہا تھا. تو حضرت بہلول اپنے گھر کی کھڑکی سے باہر جھانکنے لگے اور تمام ماجرا دیکھنے لگے. تو تھوڑی دیر کے بعد ایک آواز آنے لگی کہ اے لوگو راستے صاف کر دو کیونکہ خلیفہ وقت یہاں سے گزر رہے ہیں. تو حضرت بہلول نے داروغہ سے کہا کہ اگر تم کو ان کے پاؤں کی آواز سے بھی تکلیف ہے تو پھر سن لو کہ پہلے جا کر اپنے خلیفہ کو گرفتار کرو, کیونکہ میں بھی ایک عام شہری ہوں اور تمہارے خلیفہ کے پاؤں کی آواز اور اس کے ساتھ چلنے والے لوگوں کے پاؤں کی آواز اور وہ یہ جو اعلان کر رہے ہیں اس کی آواز سے میں بہت ہی زیادہ پریشان ہو رہا ہوں اور مجھے تکلیف ہو رہی ہے. تو سب سے پہلے جا کر اپنے خلیفہ کو گرفتار کرو, ورنہ میں خلیفہ کے پاس جا کر تمہاری شکایت کر دوں گا. یہ سن کر داروغہ بہت ہی پریشان ہو گیا اور شرمندگی کی حالت میں وہاں سے فوراً رفو چکر ہو گیا. اس طرح سے حضرت بہلول نے اس مسافر اور اس کی بیوی کو داروغہ کے شر سے بچا لیا. مسافر اور اس کی بیوی نے حضرت بہلول کا شکریہ ادا کیا اور وہاں سے چلتے بنے اور حضرت بہلول بھی اپنے گھر واپس آ کر خوشی خوشی سو گئے. تو دوستو اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں ہمیشہ حلال رزق کی تلاش میں رہنا چاہیے اور حلال ہی کھانا چاہیے. اس کے علاوہ اگر اللہ تعالیٰ ہمیں کسی مقام و مرتبے سے نواز دے تو ہمیں بالکل بھی غرور و تکبر نہیں کرنا چاہیے اور اپنے مقام و مرتبے کا استعمال غلط مقاصد کو پورا کرنے کے لیے ہرگز نہیں کرنا چاہیے. تیسرا سبق یہ ملتا ہے کہ قانون سب کے لیے برابر ہوتا ہے, خواہ وہ بادشاہ ہو یا فقیر. قانون کی نظر میں سب کو برابر ٹھہرانا چاہیے. تو امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے
تو ویڈیو کو لائک کر لیں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا ہرگز مت بھولیں تاکہ ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ میں ملوں گا آپ سے ایک نیکسٹ ویڈیو میں ایک نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔